الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے. میں آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو ہماری ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں. آج میں اپنی ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو ناڑی فارم منڈی کا وزٹ کرانے والا ہوں, اور یہاں پر ایک سے بڑھ کر ایک مندرے آئے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں جی, تقریباً جن کی عمر 20-20 دن ہے. چیک کریں آپ, دونوں کے دونوں کجلے بچے ہیں, اور ان کا نکوڑ بھی چیک کریں اور ان کی بیل بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت جوڑا ہے, اور آؤٹ کلاس جوڑا ہے جی. ماشاءاللہ کافی لمبی ٹانگیں ہیں ان بچوں کی, اور ہائٹ اور لمبائی وغیرہ بھی آپ سب کو چیک کر سکتے ہیں. ان کی ڈیمانڈ بھی معلوم کرتے ہیں. کیا منگے ہوئے چاچا؟ فائنل کرو. 45,000 ان کی ڈیمانڈ ہے اور 40,000 ان کی فائنل پرائز ہے. اگر ہمارے کوئی بھی دوست لینے میں انٹرسٹڈ ہو تو انشاءاللہ ان میں کمی پیشی اور محبت بھی ہو جائے گی. اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا وزٹ کراتے ہیں. ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے. اچھا جی, یہ دیکھیں ماشاءاللہ, آپ کو ناڑی فارم کی منڈی کا ہیرا دکھاتے ہیں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے آپ اس بچے کا نکوڑ چیک کریں, اور یہ بچہ چیک کریں, تقریباً 20 دن کا بچہ ہے اور کافی لمبی بیل میں ہے. آپ اس کی چاچا ہاتھ کو قدرا اتو تے کر, یہ دیکھیں جی آپ اس کا نکوڑا چیک کریں جی. بالکل طوطا ہے جی, طوطا. اور جتنی بھی اس بچے کی تعریف کی جائے کم ہے. یہ پوری کی پوری منڈی کی زینت ہے. اور پرائز بھی آپ کو بتاتے ہیں, پہلے آپ جو ہے اچھی طرح سے یہ چیز چیک کر لیں. قیمت چوکی منگ دے پیو سی, ہاں نا دا مول دیو. 25,000 اس کی ڈیمانڈ ہے اور 23,000 جو ہے اس کی فائنل پرائز ہے. اب چیز چیک کریں, بالکل ہیرا ہے جی. ہیرا جیسے ہیرے ہوتے ہیں بالکل ویسا ہی ہے کہ ہیرا آج منڈی میں آیا ہوا ہے. تو ہمارا جو بھی بھائی دوست سب سے پہلے کانٹیکٹ کرے گا انشاءاللہ یہ بچہ ہم اسے دیں گے. 23,000 جو ہے اس کی فائنل پرائز ہے, اور 15-20 دن اس کی عمر ہے. اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا جو ہے مکمل آپ کو وزٹ کراتے ہیں. ویڈیو جو ہے آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے, انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت مزہ آئے گا. یہ بچہ بھی دیکھیں چاچا, بھی دم ہوتا تھا کرواں اندے چوکے پیسے منگے نے 15,500 اس کی ڈیمانڈ ہے. البتہ یہ جو ہے تقریباً 12,000 تک فائنل ہو جائے گا. جتنی بھی اس بچے کی تعریف کی جائے کم ہے. دل کرتا ہے دیکھتے رہیں جی اس بچے کو. ایسی چیزیں جو ہیں منڈیوں میں بہت کم تعداد میں آتی ہیں. یہ دیکھیں, اچھا جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ آؤٹ کلاس مندرا منڈی میں آیا ہوا ہے, اور بڑی ہی خوبصورت اور پیاری چیز ہے ماشاءاللہ. تقریباً 3.5 مہینے کا بچہ ہے, بالکل طوطے کی طرح اس کا نکوڑ ہے. اب چیز چیک کریں, یہ دیکھیں کافی لمبی بیل میں ہے. اور بھائی محمد بس آپ کے پاس یہ مندرا ہے, اس کی مکمل انفارمیشن جو ہے لیتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ محمد بس کا کیا منگے ہوئے تھا چوکا؟ 32,000. ہاں نا دا, ہاں نا 28,000 کا یہ فائنل بچہ ہوگا. ماشاءاللہ بڑی خوبصورت اور آؤٹ کلاس چیز ہے. ہمارے کسی بھی دوست کسی بھی بھائی کو چاہیے تو آپ کانٹیکٹ کر لیجئے, انشاءاللہ یہ چیز جو ہے آپ کو مل جائے گی. یہ ہمارے پاس کھڑی ہوئی ہے. اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا جو ہے وزٹ کراتے ہیں. ویڈیو جو ہے آپ نے اسے اینڈ تک دیکھنے ہیں. انشاءاللہ آج کی ویڈیو کے اندر میں جو آپ کو چیزیں دکھاؤں گا آپ کو مزہ آئے گا, اور ویڈیو جو ہے اس کو اینڈ تک دیکھنے ہیں آپ نے. اچھا یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے آپ اس چیز کو چیک کریں. یہ بھی آؤٹ کلاس بچہ ہے, تقریباً 4-4.5 مہینے کا ہے. بالکل ہیرا ہے جی ہیرا. پرائز بھی آپ کو بتاتے ہیں, آپ پہلے چیک کریں کتنے دا ہے. فائنل کر, ہاں نا 27,000 کا جو ہے یہ فائنل ہوگا. اگر ہمارے کسی بھی دوست کسی بھی بھائی کو چاہیے تو انشاءاللہ اس میں کمی پیشی اور محبت بھی ہو جائے گی. اور بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور منڈی کا وزٹ کراتے ہیں. اور یہ بچہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ بھی آؤٹ کلاس چیز ہے. آپ اسے بھی چیک کریں, بہت ہی خوبصورت چیز ہے. اور ڈیمانڈ بھی آپ کو بتاتے ہیں. آپ اس کا نکوڑا جو ہے یہ چیک کریں, ادا چوک پیسے نہیں. فائنل
जिस 17,000 इसकी डिमांड है, अलबत्ता 16,500 जो है भाई इसकी फाइनल प्राइस बता रहे हैं। अलबत्ता ये बच्चा जो है इंशाल्लाह आपको 16,000 में मिलेगा, ये भी चीज़ चेक करें। इंशाल्लाह आप लोगों को वीडियो देखकर मज़ा आएगा, आज बहुत अच्छे अच्छे जानवर मंडी में आए हुए हैं। इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा आएगा वीडियो देख कर, वीडियो को एंड तक देखना है आपने। आइए जी, आज आपको नाड़ी फार्म मंडी का हीरा जो है, और ये जो है पूरी मंडी का हीरा है, और बिल्कुल हीरा भी शायद इस बच्चे के लिए कम रहेगा। और ये चीज़ देखें आप, इसका नकोड देखें माशाल्लाह, इसकी बेल देखें, और ये चीज़ देखें, प्राइस भी आपको बताते हैं। पहले जो है आप चीज़ चेक करें, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, इसकी फाइनल प्राइस इंशाल्लाह आप लोगों को बताएंगे। दल नवाज कितने दाए फाइनल 40,000 इसकी डिमांड है और 36,000 इसकी फाइनल प्राइस है। बिल्कुल बराबर प्राइस मांगी है भाई ने, और बिल्कुल जायज़ और मुनासिब प्राइस है, ये वाश नहीं हुआ हुआ। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा भाई, दल नवाज साहब इसकी आंखें दिखा रहे हैं, आप देखें, बिल्कुल गुलाबी आंखें हैं जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, आप देख सकते हैं जी, चारों तरफ जो है इस मंदरे के मजमा लगा हुआ है। और 36,000 इसकी फाइनल डिमांड है। हमारे किसी भी भाई किसी भी दोस्त को चाहिए तो आप कॉल कर लीजिए, इंशाल्लाह ये मंदरा आपको मिल जाएगा। लास्ट में गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की जानिब, अल्लाह हाफिज़।